अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ अली ख़ान। इंतहाई अहम मौजू के साथ एक बार फिर हाजिर हूं। बच्चों को बास वालदेन तो बहुत ही कम तवज्जो देते हैं और बास वालदेन बहुत ज़्यादा यानी ज़रूरत से भी ज़्यादा तवज्जो जो है वो दे रहे होते हैं और वो रियलाइज़ ही नहीं कर पाते कि ये जो ज़रूरत से ज़्यादा तवज्जो है, उन्हें लगता है शायद ये प्यार है, उन्हें लगता है शायद ये केयरिंग है, हम अपने बच्चों से मोहब्बत बहुत करते हैं। लेकिन जिस तरह बच्चों को कम तवज्जो देना नुकसानदेह है, उसी तरीके से बच्चों को ज़्यादा तवज्जो देना भी बहुत ख़तरनाक अमल है। बच्चों को आप अपने हाथों से बिगाड़ देते हैं। आज मैं आपको 6 ऐसी निशानियां बताने वाला हूं जो फ़ौरी तौर पर आपको चेक करनी है कि कहीं आप भी बच्चों को ज़रूरत से ज़्यादा तवज्जो तो नहीं दे रहे, या अगर दे रहे हों तो इसको किस तरह से जो है वो बैलेंस करें। सबसे पहली चीज़ जो आपने चेक करनी है, जो वालिदैन ये गलती करते हैं, पहली निशानी ये है कि अगर आपके बच्चे का खाना अलग से पक रहा है या अलग बाहर से आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि आपने बच्चे को ज़रूरत से ज़्यादा तवज्जो देना शुरू कर दी। आपके घर में ये उसूल होना चाहिए, अगर नहीं है तो आज से बना लें, कि जो खाना बनेगा वो सबके लिए बराबर होगा, सबके लिए बनेगा, एक ही जैसा खाना बनेगा। जिस दिन आपने ये अलग अलग फरमाइशी प्रोग्राम बनाया कि एक ने टिक्का खाना है, एक ने जिंगर खाना है, एक ने घर का खाना है, समझ लीजिए कि आप बैलेंस कायम नहीं कर रहे, बल्कि आपकी तरबियत अब आपके हाथ से निकलती जा रही है। तो शुरू में आपको मुश्किल होगी इस उसूल को बनाने में और इस पे इम्प्लीमेंट करने में, लेकिन अगर आप वक्त से पहले कर लेते हैं, यानी बच्चे 5, 6, 8 साल 10 साल तक के भी हैं, तो आप बड़ी आसानी से कर पाएंगे। बड़े बच्चों पे भी कर सकते हैं लेकिन उन पे मुश्किल होगा। छोटे बच्चों पे आसानी से कर सकते हैं कि खाना एक जैसा बनेगा और एक साथ जो है वो खाया जाएगा। दूसरी निशानी ये है कि अगर आपका बच्चा आपसे निगोशिएशन करने में जो है वो माहिर है और आपसे बड़ी आसानी से बातें मनवा लेता है, अपनी डिमांड्स पूरी कर लेता है, अगरचे वो डिमांड्स उसकी लॉजिकल हो, अगरचे वो डिमांड्स उसकी समझ में आने वाली हो कि हाँ भाई बात तो बच्चा सही कह रहा है, हमें इसकी बात माननी चाहिए, तब भी आपने कुछ औकात में ये करना होगा कि उसकी बात सही होते हुए भी आपने अपनी रेट कायम करनी होगी कि आप बात ठीक कह रहे हैं लेकिन जैसा मैंने कहा वैसा होगा। यानी उसको भी तस्लीम किया और अपनी बात मनवाई। वरना क्या होगा, अगर आपने यस बॉस का करना शुरू कर दिया ना बच्चों की हर बात में, तो फिर उनको नो सुनने की आदत डेवलप नहीं होगी उनकी तरबियत में। और आगे चल के आपको पता है कि बच्चों ने फिर स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ भी जाना है, उन्हें कॉर्पोरेट कल्चर्स में भी जाना है, उन्हें लोगों के साथ डील करना है। ज़िंदगी में कई जगह उनको नो सुनने को मिलेगा। ये आदत कब डेवलप होगी? अगर आप बचपन से उसको यस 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 करने लग जाएंगे, तो फिर एक तो आपकी आगे चल के वो आपकी अथॉरिटी को चैलेंज करेगा। जब भी आप ज़िंदगी में कभी नो बोलना होगा ना, तो नो की तो आदत ही नहीं होगी। लिहाजा उसकी अगर आप 5 बातें मानते हैं तो उसमें से एक बात सिर्फ ये कह के आप मना कर दीजिए कि यू आर राइट बट आई विल डू व्हाट आई वांट। जैसा मैं चाहती हूँ, मैं चाहता हूँ वैसा होगा, जैसे बाबा ने कहा वैसा होगा। आपकी बात ठीक है लेकिन होगा ऐसे, ताकि बच्चे को ये पता चले कि इस घर में फाइनल अथॉरिटी जो है वो मेरे माँ बाप हैं, मैं नहीं हूँ। ये आपने उसको अपने अमल से समझाना होगा। तीसरी निशानी ये है कि आपका बच्चा अगर बड़ों की गैदरिंग में इंटरप्ट करने लग जाए आपको, यानी आप हस्बैंड वाइफ बात कर रहे हैं और बच्चा आए दिन आपको इंटरप्ट कर रहा है, आपको आपकी बातों में मदाखलत कर रहा है, इसका मतलब ये है कि आपने बच्चे को ज़रूरत से ज़्यादा तवज्जो दे रखी है। लिहाजा जब भी आप किसी और शख्स की तरफ मुतवज्जा होते हैं तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो फ़ौरन अपनी जो है वो कहानी लेके आ जाता है कि मामा पहले मेरी बात सुनिए, बाबा पहले मेरी बात सुनिए। ऐसे मौके पर आपने कैटेगोरिकली स्ट्रिक्टली उसको कहना है कि यस आई विल लिसन यू बट नॉट नाउ। आप अभी खामोश रहिए, अभी मैं बात कर रही हूँ। अगर आपने ये ना किया बल्कि हस्बैंड को कहा अच्छा रुको मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ, जी बेटा बोलिए, इसको कहते हैं कि अब आप बच्चे को ज़रूरत से ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं। यहाँ पर आपको बच्चे को ये डिसिप्लिन सिखाना है
کہ بیٹا ٹھیک ہے آپ کی بات اچھی ہے، ہم آپ کی کیئر کرتے ہیں، بٹ ناٹ ناؤ، اس وقت میں کسی بڑے سے بات کر رہا ہوں۔ جب یہ پیٹرن آپ کا ڈیولپ ہوگا تو پھر آگے چل کے وہ کسی بھی گیدرنگ کے اندر بھی آپ کو ڈسٹرب نہیں کرے گا۔ اسے پتہ ہوگا کہ میرے والدین اگر کسی بڑے سے بات کر رہے ہیں تو مجھے ویٹ کرنا ہے۔ یہاں اس کے اندر پیشنس بھی ڈیولپ ہوگا، یعنی آپ صبر کرنے کا مادہ بھی اس کے اندر کیا کر رہے ہیں کہ وہ کچھ کہنا چاہتا ہے، اس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے، لیکن اب آپ اس کو صبر کروا رہے ہیں کہ بیٹا صبر، کیونکہ زندگی میں ہر جگہ اس کو ایسا موقع نہیں ملے گا کہ وہ جو بھی بولنا چاہتا ہو فوراً جا کے بول دے۔ بہت ساری جگہوں پہ ہمیں صبر کرنا پڑتا ہے، چیزیں اپنے پاس رکھنی ہوتی ہیں، اور پھر صحیح موقع کا انتظار کرنے کے بعد ہمیں بات کرنی پڑتی ہے۔ تو یہ صبر کا مادہ آپ بچپن سے ہی ڈیولپ کریں گے۔ چوتھی نشانی، اگر آپ کا بچہ آپ کی شادی یعنی آپ کے شوہر سے زیادہ اہمیت رکھنے لگ جائے، یور چلڈرن کمز فرسٹ اینڈ دین یور میرج۔ اکثر والدین کو میں نے کہتے سنا ہے کہ جب سے بچے ہوئے ہیں تو میاں بیوی کے ساتھ ٹائم ہی نہیں ہوتا، ہسبینڈ سے بات کرنے کا ٹائم ہی نہیں ہوتا، بچوں کو دیکھوں یا ہسبینڈ کا خیال کروں۔ یاد رکھیے، ہسبینڈ یا وائف، اسپاؤس کمز فرسٹ، بچے بعد میں آتے ہیں۔ یہ آپ نے بچوں کو ریئلائز کروانا ہے کہ اس گھر میں سب سے زیادہ اہمیت ماں باپ کی ہے اور اس کے بعد بچوں کی، یعنی باپ یہ ریئلائز کرے کہ میرے لیے میری وائف یعنی بچوں کی والدہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور والدہ یہ ریئلائز کروائیں بچوں کو کہ میرے لیے سب سے پہلے میرے ہسبینڈ ہیں، بعد میں بچے ہیں۔ یہ آپ بچوں کو اگر نہیں کروائیں گے ریئلائز، یقین جانیے پھر بچے بہت جلد آپ کے ماں باپ بن جائیں گے۔ وہ اگر آپ اس کو باپ کی اہمیت نہیں بتائیں گے تو پھر بچہ آپ کا باپ بن جائے گا، آپ کی بیٹی آپ کی ماں بن جائے گی، اور پھر وہ آپ کے اوپر حکم چلائے گی۔ اس لیے ان کو لمٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ محبت کریں، پیار کریں، اچھی تعلیم دیں، اچھا کھلائیں پلائیں، لیکن یہاں پر ہسبینڈ کمز فرسٹ، وائف کمز فرسٹ۔ بچے کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ہے فائنل اتھارٹی میرے گھر کی، ہم بعد میں آتے ہیں۔ یہ آپ نے بچوں کو ریئلائز کروا۔ پانچویں نشانی، اگر آپ اپنے بچوں کے بیہیویئر کی وجہ سے کسی گیدرنگ میں جانا چھوڑ دیتے ہیں، لوگوں میں آنا جانا چھوڑ دیتے ہیں، شادی میں جانا ہے لیکن اس لیے نہیں جا رہے کہ بچے بڑے شرارتی ہیں۔ اکثر میں نے ماؤں کو سنتے ہوئے دیکھا ہے کہ بھئی وہ کیوں نہیں آئے، وہ اس لیے نہیں آئے کہ بچے بڑے تنگ کرتے ہیں نا، اس لیے جو نا وہ میں نے جانا ہی چھوڑ دیا کہیں۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کے کہاں جاؤں؟ بھئی چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے جانا ضروری ہے گیدرنگس میں، بچہ سیکھتا ہے لوگوں میں کے ساتھ، جتنے زیادہ لوگوں کے ساتھ بچے کا انٹریکشن ہوگا بچے کے لیے فائدے مند ہے۔ یس، اگر آپ کا بچے کا بیہیویئر اتنا خراب ہے کہ آپ اس کی وجہ سے کہیں آنا جانا چھوڑ دیا آپ نے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس کو غیر ضروری توجہ دے رکھی ہے جس کی وجہ سے وہ بگڑ رہا ہے۔ چھٹی اور آخری نشانی یہ ہے کہ اگر آپ کا بچہ آپ کے بنا سو نہیں سکتا تو بھی آپ نے بہت زیادہ لاڑ کر لیا۔ بچے کو اتنی عادت ہونی چاہیے کہ آپ اگر دوسرے کمرے میں ہیں یا آپ اگر مصروف ہیں تو بچہ ایٹ لیسٹ سو سکے آپ کے بنا۔ یہ نہیں کہ جب تک اماں یا جب تک ابا کے ہاتھ پہ نہ لیٹوں گا تب تک نیند نہیں آئے گی۔ شروع میں کرتے ہیں بچے 3 سال کے 4 سال کے لاڑ کرتے ہیں، اسی دوران آپ کو یہ سکھانی ہوتی ہیں چیزیں کہ آپ ہٹ جائیں اس سے، لٹائیں سلائیں اس کے بعد ہٹ جائیں، یا آپ اس کو بولیں کہ بیٹا آپ سوئیے، میں بیٹھی بھی دیکھ رہی ہوں۔ وہ بالکل چپکانے والا اور بالکل ہاں ہاں بیٹا آ جا، اپنی محبت میں ہم بچوں کو بگاڑ رہے ہیں۔ اس کے بعد پھر جب بچے کو عادت ہو جاتی ہے آپ کے بنا سو نہیں سکتا تو پھر آپ کو جو ہے وہ مشکل ہوتی ہے۔ یہ چیز میرے ساتھ جو ہے وہ ہوئی تھی جب میرا بچہ 3 سال کا تھا، اور مجھے پھر جب آؤٹ آف سٹی جو ہے وہ جانا ہوتا تھا ٹریننگ وغیرہ کے سلسلے میں، تو پھر میں نے یہ محسوس کی تھی کہ بچہ تو بچہ، میں خود بھی بچے کے بنا نہیں سو پا رہا تھا، اور میرا بچہ جیسے ہی میں آؤٹ آف سٹی جاتا تھا تو میرا بچہ جو ہے بیمار پڑ جاتا تھا۔ دین آئی ریئلائز کہ یہ کیا ہوا ہے، کیونکہ بہت ساری چیزیں ظاہر ہے بینگ تھراپسٹ ہم سے بھی جو ہے وہ پیرنٹنگ میں مسٹیکس ہوتی ہیں، لیکن ہم کوئکلی اس کو جو ہے وہ ٹھیک کرتے ہیں۔ اینڈ ناؤ آئی ایم فائن، ناؤ مائی سن از فائن۔ اب ہم جو ہے بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ الگ رہتے بھی ہیں اور الگ رہ سکتے ہیں، وہ میرے بنا سو بھی سکتا ہے بڑی آسانی سے۔ یہ میں نے بہت جلد جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی بھی کیا اور اس کو میں نے سالو بھی کیا۔ آپ بھی دیکھیے کہ اگر آپ کے ساتھ یہ ایشو ہے تو کوئکلی جو ہے اس کو آج سے ہی اس پہ کام کرنا شروع کر دیں، ان 6 نشانیوں پہ، جو بیسکلی زیادہ بڑی وجہ جو ہے وہ بنتی ہیں۔ یہ ویسے تو کئی اور نشانیاں بھی ہیں، لیکن یہ 6 بگ ریزنس ہیں جس کی وجہ سے آپ کا بچہ غیر ضروری توجہ حاصل کر کے بگڑتا ہے۔ امید ہے یہ لیکچر آپ کو اچھا لگے گا، آپ کو مدد دے گا پیرنٹنگ کے اندر۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔